नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला दुनिया भर के तमाम मुसलमानों को हंसता बसता रखे, आमीन। हम लोगों की गुज़श्ता सूरतुल कहफ की क्लास में हम लोगों ने मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम का बहुत ही दिलचस्प वाक़या सीखा था। बिल्कुल इसी तरीके का एक और वाक़या आज की क्लास में हम लोग सीखने जा रहे हैं, ज़ुल्क़रनैन का, जो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। आज के इस क्लास में हम लोग देखेंगे कि आखिर ज़ुल्क़रनैन का याजूज माजूज और उनकी दीवार के साथ क्या ताल्लुक़ है, और आज हम लोग ये भी जानेंगे कि आखिर ज़ुल्क़रनैन थे कौन, उनका रियल नेम क्या है, उनका क्या नाम का क्या माना है। ये तमाम चीज़ें हम लोग आज जानेंगे। तो आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा और सदक़े जारिया समझकर अल्लाह को राज़ी करने की खातिर इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सदक़े जारिया समझकर इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। आज की क्लास की तरफ आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक टास्क देना चाहूँगी। हम लोगों का जो वाक़या है पिछले क्लासेस में जो हम लोगों ने सीखा, मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या, मैं चाहती हूँ कि आप लोग मुझे कमेंट्स में बताएं कि इस स्टोरी से, इस वाक़े से हमको क्या नसीहतें मिलती हैं। यानी मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम की स्टोरी से हमें क्या नसीहतें मिलती हैं, ये आप लोग मुझे ज़रूर बताएंगे कमेंट्स में। मुझे बहुत खुशी होगी, क्योंकि मैं जानना चाहती हूँ कि क्या मेरा ये कुरान का सिखाना आप लोगों को समझ में आ रहा है और आपका कितना रिस्पॉन्स होगा, मैं ये देखना चाहती हूँ। तो ज़रूर ज़रूर कमेंट्स में जवाब दीजिएगा, मैं आपके जवाब का इंतज़ार करूँगी। तो चलिए आखिरकार हमारी क्लास की तरफ आज की हमारी क्लास है ज़ुल्क़रनैन के वाक़े के बारे में। आखिर ज़ुल्क़रनैन थे कौन? सबसे पहली बात ये है, तो मैं आपको बता दूं, ज़ुल्क़रनैन वो बहादुर और ताकतवर बादशाह थे जिन्होंने मशरिक़ व मग़रिब, ईस्ट और वेस्ट, दुनिया के दोनों ही किनारों पर इन्होंने फतह हासिल की थी। यानी दुनिया के दोनों तरफ जितने भी कंट्रीज, जितनी भी सरजमीन है, वहां पर इन्होंने जंगें लड़ी, बैटल्स की, विक्ट्री हासिल की, उस पर फतह हासिल किया। गोया कि अरब व अजम दोनों पर इनकी हुकूमत थी। इतने बेहतरीन, इतने बहादुर और इतनी ज्यादा उनकी हुकूमत दोनों ही दुनिया के दोनों तरफ, दोनों किनारों पर फैली हुई थी। इसकी एक अहम वजह अल्लाह ताला की जानिब से दिया गया तोहफा है। यानी जैसे नेचर्स गिफ्ट कहा जाता है, अल्लाह ताला ने हर किसी को, हर इंसान को कोई ना कोई हुनर देता है। अल्लाह ताला कुछ ना कुछ, अल्लाह ताला उसे गॉड्स गिफ्ट होता है जो उनके अंदर छुपा होता है और उनकी कामयाबी का जरिया बनता है। तो बिल्कुल इसी तरीके से ज़ुल्क़रनैन को अल्लाह ताला ने वो तमाम असबाब, वो वसाइल अता किए थे जो हुकूमत के लिए ज़रूरी हैं। यानी हर किंग को रूल करने के लिए जितनी भी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, फॉर एग्जाम्पल ताकत, हिम्मत, रोब व दबदबा, जंग करने के साजो सामान, चीज़ें, हथियार, फौज, तमाम चीज़ें जो भी एक किंग को ज़रूरत पड़ती, वो तमाम चीज़ें अल्लाह ताला ने उन्हें अता की थी। ये अल्लाह ताला की तरफ से उनके लिए एक तोहफा था। तो उन्होंने इस तोहफे का सही इस्तेमाल किया और उन्होंने दुनिया के दोनों ही तरफ अपनी हुकूमत कायम की। तो इसकी एक सबसे अहम बात मैं यहाँ पर आपको क्लियर करना चाहती हूँ कि इन्होंने जो हुकूमत की दुनिया की दोनों तरफ, ये किसी भी माल और दौलत की हिर्स में, तख्त की हिर्स में या रेपुटेशन के लिए नहीं थी। वो अल्लाह ताला को मानने वाले, आखिरत पर ईमान रखने वाले थे, लोगों को अल्लाह की दावत देने वाले थे, तौहीद पर कायम थे। ज़ुल्क़रनैन इंसाफ पसंद थे, तो बहुत ही ज़्यादा नेक थे। उनके लिए अल्लाह ताला के परचम को लहराना, तौहीद के परचम को लहराना ज़्यादा अहम था। तो अल्लाह के दीन के खातिर इन्होंने दोनों तरफ हुकूमत की और अल्लाह ताला की दीन को। सबसे ज़्यादा एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये कि ज़ुल्क़रनैन का माना क्या है, इनके नाम का माना क्या है। ज़ू कहा जाता है वाला, ठीक है। क़र्न अरबी ज़ुबान में कहते हैं सींग को, क़रनैन दो सींग, ठीक है। क़र्न यानी सींग, क़रनैन दो सींग। ज़ुल्क़रनैन का माना होता है दो सींगों वाले, ठीक है। तो इनका ऐसा नाम क्यों था, दो सींगों वाले, ऐसा नाम, इस नाम से लोग क्यों इन्हें पुकारते थे? तो इसके बारे में मुफस्सिरीन के कई अक़वाल हैं। कुछ मुफस्सिरीन ये कहते हैं कि शायद उनके सर पर वाकई में दो सींग थे,
یا پھر کسی کا کہنا یہ ہے کہ چونکہ انہوں نے مشرق اور مغرب دنیا کے دونوں کناروں کے اینڈ تک پہنچے اور انہوں نے سورج کی کرنوں کا مشاہدہ کیا، چونکہ کرنوں کو بھی عربی زبان میں قن کہتے ہیں، ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے ان کا نام ذوالقرنین ہے۔ یا پھر کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کا ایسا نام اس لیے ہے کیونکہ ان کے سر کے طرف دونوں طرف زلفیں تھیں، ان کی سر میں دونوں طرف جو لٹیں تھی، جو زلفیں تھیں، اس کی وجہ سے شاید انہیں کہا جاتا ہے۔ بہرحال واللہ عالم، اس سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہے، تو ہم اس میں زیادہ ڈیٹیلز میں نہیں جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جتنا بتایا اتنا ہم پر ہم لوگ ایک اہم نقطے پر بات کریں گے کہ ذوالقرنین کا اصل نام کیا تھا۔ تو اس بارے میں مولانا ابوالکلام آزاد رحمہ اللہ علیہ کی تحقیق واقعی میں قابل تعریف ہے۔ انہوں نے اتنی زیادہ اچھی اور اوتھینٹک انفارمیشن ذوالقرنین کے بارے میں کلیکٹ کی ہے جو قابل تعریف ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ان ساری خصوصیات کا حامل صرف وہ شخص ہو سکتا ہے جسے یونانی لوگ سائرس، عبرانی لوگ خورس اور عرب کے لوگ کیخرو کے نام سے جانتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام سے 539 ایئرز پہلے ان کی حکومت ہوا کرتی تھی، اور انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ 1838 عیسوی میں ان کا ایک اسٹیچو ملا ذوالقرنین کا، جس میں دیکھا گیا کہ ان کے باڈی پر جسم کے دونوں طرف 2 پر لگے ہوئے ہیں اور ان کے سر پر 2 سینگیں بنائی گئی ہیں۔ تو واللہ عالم، اب ہم لوگوں کا یہ کہنا کہ وہ نبی تھے یا نہیں تھے یا ان کے بارے میں کچھ بھی اپنی طرف سے سوچنا یا اپنی طرف سے بولنا غلط ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جتنا ہمیں قرآن میں بتایا ہمارا ایمان صرف اس پر ہونا چاہیے، کیونکہ ہم لوگوں نے کبھی انہیں دیکھا نہیں، ہم انہیں جانتے نہیں ہیں۔ جو اللہ نے ہمیں بتایا اس پر اکتفا کرنا ایک مومن کی پہچان ہوتی ہے۔ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں آج کی ہماری ترجمے کی طرف۔ ترجمہ شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنْ ذِي الْقَرْنَيْنِ، واو اور یسألونک، وہ لوگ تم سے سوال کرتے ہیں۔ وہ لوگ تم سے سوال کرتے ہیں سے مراد کون ہے؟ یہ میں نے آپ لوگوں کو بہت ہی پہلے بتا دیا تھا۔ تو یعنی سورۃ الکہف کے نازل ہونے کی وجہ کیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے سورۃ الکہف کیوں نازل کی، کس کے سوال کے جواب میں نازل کی، انہی سوالوں کے ایک جواب میں سے ذوالقرنین کا واقعہ بھی ہے۔ اور آپ اس کی ڈیٹیلز جاننے کے لیے میری پہلے کی کلاسز کو جائیں گے۔ میرے یوٹیوب چینل میں جو پلے لسٹ ہے سورۃ الکہف کا ترجمہ اور تفسیر، اس میں جائیے اور کلاس نمبر 9 یعنی سورۃ الکہف کا ترجمہ اور تفسیر ویڈیو نمبر 9 میں جائیے۔ اس میں میں نے آپ لوگوں کو وہاں پر سورۃ الکہف کا شان نزول یعنی کس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ سورہ نازل کیا، وہ میں نے ان ڈیٹیل وہاں پر بتایا ہے۔ وہ آپ لوگ ضرور دیکھیے تاکہ ایک بار ریمائنڈ ہو جائے کہ یہ اسی کا تیسرا جواب ہے، یعنی جو ان لوگوں نے مشرکین نے یہودیوں کے کہنے پر جو سوال کیا تھا، انہی سوالوں میں سے ایک تیسرا سوال ہے کہ ذوالقرنین کون تھے۔ تو ان لوگوں نے آپ تم سے سوال کیا، یعنی اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بول رہے ہیں کہ تم سے اے محمد ان لوگوں نے سوال کیا کہ ذوالقرنین کون ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے قل، آپ کہہ دیجئے، یعنی اللہ کے رسول آپ ان لوگوں کو بتا دیجئے، سأتلو علیکم منہ ذکرا، یعنی سأتلو ان قریب میں تم لوگوں پر تلاوت کروں گا، منہ ذکرا اس کے بارے میں، یعنی ذوالقرنین کے بارے میں جو میں تمہیں پڑھ کر سناؤں گا۔ اِنَّا مَكَّنَّا لَهُ فِي الْأَرْضِ، اِنَّا بے شک، مَكَّنَّا لَهُ ان کے لیے ہم نے زمین میں قوت عطا کی تھی، فی الارض زمین میں، فی میں ارض زمین کو کہتے ہیں، بے شک ہم نے ان کے لیے زمین میں قوت عطا کی تھی، یعنی اللہ تعالیٰ نے انہیں زمین پر ایک قوت عطا کی تھی، ایک غلبہ عطا کیا تھا۔ وَآتَيْنَاهُ مِن كُلِّ شَيْءٍ سَبَبًا، اور ہم نے انہیں عطا کیا تھا ہر چیز کا ساز و سامان، یعنی اللہ تعالیٰ نے انہیں رول کرنے کے لیے ہر چیز عطا کی تھی۔ جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے ذوالقرنین کو اتنی طاقت اور قوت دی تھی، اتنی سارے چیزیں جو ایک حکمران
حکمران کو ضرورت پڑتی ہے وسائل، جو جنگیں لڑنے کے لیے ساز و سامان کی ضرورت پڑتی ہے فتوحات حاصل کرنے کے لیے، تاکہ یہ دشمنوں کا غرور مٹی میں ملا دیں اور تاکہ یہ ظالم حکمرانوں کو نیست و نابود کر کر زمین میں انصاف اور اسلام کے بول بالا کر دیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں تمام چیزیں بھی مہیا کی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے کتنا بہترین لفظ یوز کیا۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے کہا سببا۔ سببا کا اصلی معنی ہوتا ہے رسی کے، یعنی ایک رسی کے تھرو ہم اپنے مقصد کو پہنچ سکتے ہیں، اپنی رسی کے ذریعے سے جہاں ہم جانا چاہتے ہیں، اپنی ڈیسٹینیشن کو، اپنی جگہ پر پہنچ سکتے ہیں۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ بتانا چاہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں وہ ساری چیزیں عطا کی تھی جس سے وہ اپنی کامیابی اور اپنی منزل کی طرف پہنچ سکتے تھے۔ فَأَتْبَعَ سَبَبًا، تو انہوں نے اتباع بھی کی، جیسے اللہ نے چیزیں عطا کی بالکل اس کے پیچھے لگے رہے، اس کی طرف آگے چلتے رہے۔ یہاں سببہ کا دوسرا معنی کیا گیا ہے راستے کے، یا اس کا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو انہیں جو بھی وسائل دیے تھے اس کا انہوں نے ایک دم صحیح یوز کر کے اور اس کے ذریعے سے وسائل کریٹ کیا اور اپنے مقصد کو یہ پہنچے۔ حتیٰ اذا بلغ مغرب الشمس، دیکھیے ذوالقرنین جنگوں پر جنگیں لڑتے لڑتے آخر کار جاتے جاتے دنیا کے اینڈ تک پہنچ گئے۔ حتیٰ اذا بلغ، یہاں تک کہ جب وہ پہنچ گئے مغرب الشمس، سورج کے ڈوبنے کی جگہ کو، وجدہا تغرب فی عین، وجدہا، انہوں نے اس سورج کو پایا غروب ہوتے ہوئے ایک ہمیعتن کہا جاتا ہے کیچڑ کو، یعنی دلدل کو، کیچڑ کا جو دلدل ہوتا ہے اس دلدل میں، دلدل کے چشمے میں، عینن کہا جاتا ہے چشمہ یا سمندر، انہوں نے اس دلدل کے چشمے میں غروب ہوتا ہوا پایا سورج کو۔ یعنی ان کا کہنے کا مطلب یہاں یہ ہے کہ جس طریقے سے ہم لوگ ایک سی سائڈ پر جاتے ہیں تو ہم لوگ جیسے دیکھتے ہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ سمندر کے پاس سورج ایک دم سمندر کے اندر ڈوب رہا ہوتا ہے، پانی میں ڈوب رہا ہوتا ہے، ایسا سین محسوس ہوتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہوتا ایکچولی۔ تو ان کا کہنے کا مطلب انہیں ایسا نظارہ انہیں دکھا کہ گویا کہ سورج جو ہے وہ پانی کے اندر ڈوب رہا ہے، ایسا منظر انہیں دکھائی دیا۔ تو گویا کہ وہ پانی تھوڑا گندا تھا، تو سمندر کا جو پانی تھا بہت ہی بڑا دلدل کی طرح ایک سمندر تھا، جس میں انہوں نے دیکھا کہ محسوس کیا کہ وہاں پر سورج ڈوب رہا ہے۔ تو گویا کہ دنیا کی آخری آبادی تک، مشرق و مغرب کی طرف وہ پہنچے۔ وَجَدَ عِندَهَا قَوْمًا، وہاں انہوں نے ایک قوم کو پایا۔ قُلْنَا، انہوں نے کہا، یا ذوالقرنین، اے ذوالقرنین، اما ان تعذب، یا تو تم انہیں عذاب دو یا تکلیف دو۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ یا ذوالقرنین، یا تو تم انہیں سزا دو، وَإِمَّا أَن تَتَّخِذَ فِيهِمْ حُسْنًا، یا پھر ان کے لیے کوئی اچھا طریقہ نکالو، کوئی اچھا ان کے لیے کوئی اچھی چوائس کرو، احسان کرو یا چھوڑ دو۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے انہیں اتنی طاقت دی تھی کہ ہم نے ایک قوم پر تمہیں غلبہ عطا کیا، اب تمہیں اختیار دیا ہے کہ یا تو تم ان لوگوں کو قتل کر دو، یا تو تم انہیں قیدی بنا کر ان سے فدیہ لو، یا تو بطور احسان انہیں چھوڑ دو، یہ تمہاری مرضی ہے، بہرحال تم ان کے ساتھ کوئی معاملہ کرو۔ قال اما من ظلم، ذوالقرنین کہنے لگے، اما من ظلم، جو کوئی بھی ظلم کرے گا، یعنی جس نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کیا، اللہ کی نافرمانی کی، فسوف نعذبہ، تو ہم ضرور بضرور اسے سزا دیں گے، ثم یردہ الی ربہ، پھر وہ اپنے رب کی طرف لوٹے گا، فیعذبہ عذابا نکرا، اور اس کے رب کے پاس تو اسے اور بھی زیادہ بہت ہی بڑا عذاب، بہت ہی سخت تر عذاب اسے جھیلنا پڑے گا۔ یعنی جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرے گا، کفر کرے گا، اللہ کی نافرمانی کرے گا، اسے میرے پاس بھی سزا ملے گی، اور اللہ تعالیٰ کے پاس جانے کے بعد مر کے وہاں بھی اسے اور بھی زیادہ سزا اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی اسے ملنے والی ہے۔ وَأَمَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَلَهُ جَزَاءً الْحُسْنَى،
वअम्मा और रहे वो लोग जो ईमान लाए, वअमिल सालिहन और नेक अमल किया, फलहु जज़ाअनिल हुस्ना तो उसके लिए तो बेहतरीन बदला है, वसनक़ूलु लहु मिन अम्रिना युसरा तो हम उनके लिए एक अच्छा और आसान मामला करेंगे। सुम्मा अतबअ सबबा फिर वो आगे बढ़े, फिर अपनी वो राह पर पीछे लगे रहे, आगे बढ़े। यानी अब मगरिब से उनका सफ़र ख़त्म हुआ, अब मगरिब से मशरिक़ की तरफ इनका सफ़र शुरू हो रहा है। हत्ता इज़ा बलगा अब मशरिक़ की तरफ उनका सफ़र शुरू हो रहा है। हत्ता इज़ा बलगा मतलिअ शम्स यहाँ तक कि जब वो पहुँचे सूरज के निकलने की जगह। अब इससे पहले वो मगरिब की तरफ गए थे जहाँ सूरज डूबता था, अब उनका सफ़र मशरिक़ के उस एंड पर है, यानी दुनिया के वो आखिरी इलाका जहाँ से सूरज उठता है, सूरज तुलू होता है, उस आखिरी कौम के पास वो पहुंचे, उस किनारे पर पहुंचे। वजदहा उन्होंने पाया, ततलु ये सूरज तुलू होता है, अला कौमिन ऐसी कौम पर, लम नजअल लहुम मिन दूनिहा सितरा जिन्होंने अपने और सूरज के दरमियान कोई आड़ ही नहीं रखा। यानी वहां पर यानी मशरिक़ के बिल्कुल एंड में जहां सूरज तुलू होता है, एक ऐसी कौम रहती थी जिनके बदन पर कोई कपड़ा नहीं था, यानी वो बिल्कुल आबादी से दूर सहराओं में, मैदानों में बसेरा करते थे, उनके वो लिबास से आज़ाद थे, यानी उनके जिस्म पर कोई लिबास नहीं था, सूरज और उनके दरमियान कोई पर्दा नहीं था, यानी सूरज उनके नंगे बदनों पर दिखाई देता था। तो बहरहाल एक ऐसी कौम के पास वो पहुंचे। ये यूँ समझे जैसे हम लोग साइंस में पढ़ा करते थे सोशल में, नोमैड्स जो पीपल ट्रैवलिंग फ्रॉम प्लेस टू प्लेस इन सर्च ऑफ फूड एंड वाटर शेल्टर, तो ये लोग बिल्कुल इनके पास खाने पीने के लिए कोई रहन सहन की जगह नहीं थी, तो ये रहने की, खाने पीने की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह भटकते रहते थे। कज़ालिका बिल्कुल इसी तरीके से हुआ। वक़द अहतना बिमा लदैहि ख़ुबरा और तहकीक हमने इहाता कर रखा है उसकी तरफ से तमाम खबरों का। यानी अल्लाह ताला यहाँ पर ये कह रहा है कि वाकई में ज़ुल्क़रनैन के साथ क्या क्या हुआ, उन्होंने क्या देखा, वो अल्लाह ताला ने एकदम पूरी तरीके से आप लोगों को बता दिया है कि वाकई में उनके साथ ऐसा ही हुआ। सुम्मा अतबअ सबबा फिर वो चल पड़े अपने साजो सामान की तरफ, उसी रास्ते पर वो अपने एक सफ़र के सामान में कायम थे, उसी रास्ते की तरफ लगे रहे। अब आखिर वो कहाँ पहुँचे, उनकी नेक्स्ट डेस्टिनेशन कहाँ थी, ये सब हम लोग जानेंगे अगली क्लास में। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।